बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, रमज़ानुल मुबारक महज़ एक महीना नहीं, ये अल्लाह ताला की तरफ से इंसान के लिए एक अजीम और लाजवाल मौका है। ये वो मुबारक महीना है जिसमें आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाजे महकम तरीके से बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को मजबूती से जकड़ लिया जाता है। ये न सिर्फ रोज़ा का महीना है, बल्कि रूह की पाकीज़गी, दिल की सफाई और इखलाक की दुरुस्तगी का महीना है। रमज़ान में गरीब का गम समझा जाता है, यतीम की फरियाद सुनी जाती है और दूसरों की तकलीफ में शरीक हुआ जाता है। ये वो महीना है जो इंसान के अंदर हमदर्दी और रहमदिली पैदा करता है। ये मोहब्बत और भाईचारा का महीना है। रोज़ा सिर्फ पेट को खाली रखना नहीं है, बल्कि दिल को भी बुराइयों से खाली करना है। ये वो कीमती वक्त है जब इंसान को पहली मर्तबा अपने आप से संजीदा सवालात करने का हकीकी मौका मिलता है। मैं वाकई कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ और कहाँ जाना है? ये सवालात रमज़ान में ज़्यादा शिद्दत से दिल में उजागर होते हैं। इस महीने में बहुत से लोग अपना मुहासबा शुरू कर देते हैं और अपनी गलतियों को समझने लगते हैं। दिल की आवाज़ें ज़्यादा वाज़े हो जाती हैं, ज़मीर जाग उठता है। रमज़ान में हम अपने गुनाहों से वापसी का सोचते हैं, हम अपने रब से माफ़ी मांगते हैं, हम कुरान को सुनते हैं और वो हमारे दिल को छूते हैं। तिलावत के दौरान आंसू बहते हैं। ये बहते हुए आंसू दरख्त में पानी देने की तरह रूह में नई तब्दीली लाते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है, अक्सर लोग रमज़ान को सिर्फ रोज़ों, सहरियों और इफ्तारियों तक महदूद कर देते हैं, हालांकि यही वो महीना है जो इंसान को एक बहुत बड़ी और संगीन हकीकत की तरफ मुतवज्जे करता है। दुनिया फ़ानी है और आखिरत दायमी और अबदी है। हमारा यहाँ का वक्त महदूद है, लेकिन आखिरत का वक्त बेहिसाब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बारहा और बार बार मुतनब्बिह फरमाया कि क़यामत अचानक नहीं आएगी, बल्कि इससे पहले ऐसी निशानियां ज़ाहिर होंगी जो इंसान को झंझोड़ कर रख देंगी। वो निशानियां जिन्हें देखकर दिल कांप उठे और अक्ल मजबूर हो जाए कि मानना पड़े कि अब मोहलत कम होती जा रही है, सांस थोड़े से रह गए हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दहशतनाक वक्त आएगा जब दिल बिल्कुल सख्त हो जाएंगे, आंखें देखते हुए भी अंधी हो जाएगी, कान सुनते हुए भी बहरे हो जाएगी और सच इतना अजनबी हो जाएगा कि पहचाना न जा सकेगा। गफलत का ये सफ़र इतना गहरा हो जाएगा कि बहुत से लोग हक से आंखें मोड़ लेंगे। ये वो ज़माना है जिसमें दुनियादारी और लालच इंसान को अंधा बना देगा। इन दिनों में नेकी भुला दी जाएगी, बुराई को अहमियत दी जाएगी और अदल व इंसाफ को धुतकारा जाएगा। खौफ और डर में इंसान एक दूसरे से दूर हो जाएंगे, बीमारी फैलेगी, कहत पड़ेगा, हजारियों निशानियां आएंगी। इस दौर में झूठ को हिकमत कहा जाएगा, जुल्म को ताकत और गुनाह को आज़ादी की शक्ल दी जाएगी। आम दिन गैर मामूली बन जाएंगे और गैर मामूली बातें मामूल समझ ली जाएंगी। लोग बुराई को भलाई के रूप में देखना शुरू कर देंगे। जो गलत है वो सही लगेगा, जो सही है वो गलत कहा जाएगा। इस वक्त का इंसान सोचने से कासिर हो जाएगा, अक्ल बंद हो जाएगी, ज़मीर मर जाएगा, शर्म व हया ख़त्म हो जाएगी। लोग इल्म से दूर होंगे और जहालत में गर्क होंगे। उलमा का एहतराम न रहेगा, फासिक और फाजिर लोगों की कदर की जाएगी। अहादीस मुबारका में ये भी वाज़ेह तौर पर जिक्र मिलता है कि क़यामत के करीब कुछ निशानियां ऐसी होंगी जो बज़ाहिर बहुत सादा और आम नज़र आएंगी, लेकिन हकीकत में वो इंसान के लिए शदीद और संगीन तंबीह और इंतबाह होंगी। ये निशानियां खामोशी से आएंगी, लेकिन इनका पैगाम बहुत तेज़ होगा। और जब इन्हीं निशानियों का ताल्लुक़ रमज़ान जैसे मुक़द्दस, अज़ीम और रूहानी महीने से जोड़ दिया जाए तो दिल में एक अजीब सा खौफ और बेचैनी पैदा हो जाती है। ये एहसास गहरी मानवियत रखता है। इन्हीं अहम निशानियों में से एक निशानी वो भी बयान की जाती है जिसने हर दौर में और हर ज़माने में लोगों को चौंका दिया, और वो है रमज़ान के महीने में 2 जुमों का एक साथ आ जाना। ज़ाहिर में ये बात बिल्कुल मामूली और सादा लगती है, लेकिन जब इसे क़यामत की एक निशानी के तौर पर सुना जाए तो इंसान रुक जाता है, सोचने पर मजबूर हो जाता है और अपने आमाल का गहराई से मुहासबा शुरू कर देता है। ये सवाल खुद ब खुद दिल में उभरता है, क्या हम वाकई इस बड़े और खौफनाक दिन के लिए तैयार हैं, या हम भी उन्हीं लोगों में शामिल हैं जो सब कुछ देखकर भी गफलत की नींद में सो रहे हैं? क्या हमने अपने रब से हकीकी राब्ता बरकरार रखा है? क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान कैसा होगा, ये सोचना भी बहुत अहम है।
کیا وہ رمضان بھی ایسا ہی ہوگا جس میں لوگ عبادت سے زیادہ سامان کی خریداری اور دنیاوی لذتوں میں مصروف رہیں گے؟ کیا اس رمضان میں بھی قرآن شریف ہمارے گھروں میں بند رہے گا اور موبائل ہمارے ہاتھوں میں؟ کیا ہم پھر سے انہی غلطیوں کو دہرائیں گے؟ لوگ حق اور سچی بات سن کر بھی خاموش کیوں ہو جائیں گے؟ زلزلے اور قدرتی آفات کیوں بڑھتے چلے جا رہے ہیں؟ کیا یہ سب محض اتفاق ہے یا یہ اس بات کا صریح اعلان ہے کہ زمین اپنے بوجھ سے تھک چکی ہے؟ آج کی اس اہم گفتگو میں ہم انہی سوالات پر غور کریں گے، قرآن پاک اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں اور علماء کی سمجھ بوجھ سے، اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ایک سچا مومن کا رد عمل کیا ہونا چاہیے، خوف اور گھبراہٹ یا تیاری اور احتساب۔ ناظرین کرام، یہ بات صرف علماء اور مولویوں ہی نہیں کہہ رہے، بلکہ آج کے دور کے سائنسدان اور ماہرین کائنات بھی اس حقیقت کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں کہ یہ کائنات ہمیشہ قائم رہنے والی نہیں ہے۔ یہ کائنات جو ہمارے سامنے ہے وہ ابدی نہیں ہے۔ ہر چیز جس کا آغاز اور شروعات ہے اس کا ایک انجام اور خاتمہ بھی ہے۔ یہ ایک عالمگیر قانون ہے، کوئی چیز ہمیشہ نہیں رہ سکتی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دنیا سے محبت اور لگاؤ رکھنے والا انسان اس انجام اور خاتمے کو سچے دل سے ماننا ہی نہیں چاہتا۔ وہ اس حقیقت کو قبول کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس کرتا ہے۔ جس اللہ تعالیٰ نے اس عظیم اور بے پایا کائنات کو عدم اور کچھ نہ ہونے کی حالت سے وجود اور ہستی بخشی، جس نے آسمانوں کو بنا کسی ستون اور سہارے کے تھام رکھا، جس نے زمین کو انسان کے لیے ایک نرم اور خوشگوار بچھونا بنایا، اسی اللہ تعالیٰ کے مطلق اور واضح حکم سے ایک دن یہ سب کچھ فنا اور برباد ہو جائے گا۔ یہ کوئی اندازہ نہیں، کوئی غلط فہمی نہیں، کوئی مفروضہ نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کا قطعی اور اٹل فیصلہ ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ قرآن پاک میں اللہ رب العزت واضح اور صریح طور پر ارشاد فرماتا ہے، بے شک قیامت ضرور قائم ہونے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ یہ قول صریح ہے اور اس میں کوئی ابہام نہیں۔ ناظرین، قیامت کا انکار اور تردید دراصل اللہ تعالیٰ کے وعدے اور ارشاد کا انکار ہے۔ یہ بہت بڑا گناہ اور کفر ہے، اور سب سے خوفناک اور دہشت ناک حقیقت یہ ہے کہ اس عظیم دن میں ہر انسان کو اپنے تمام اعمال کا سامنا کرنا ہوگا، کوئی بھی چھپا ہوا کام نہیں رہے گا۔ اس دن نہ باپ بیٹے کے کام آ سکے گا، نہ بیٹا باپ کے کام آ سکے گا، نہ بھائی بہن کے، نہ کوئی سفارش کام آئے گی، نہ دولت، نہ طاقت، نہ منصب، نہ شہرت، سب اپنا اپنا بوجھ لے کر کھڑے ہوں گے۔ قرآن مجید کی سورہ رحمان میں اللہ رب العزت انسان کو سخت انداز میں جھنجھوڑ کر فرماتا ہے، زمین پر جو کچھ ہے سب کچھ فنا اور نابود ہونے والا ہے، اور باقی صرف اور صرف تیرے رب کی ذات رہے گی جو جلال اور عزت والی، بزرگی والی اور سرتاج ہے۔ ذرا سوچئے اور تصور کیجئے، وہ خوبصورت گھر جن پر ہمیں ناز اور فخر ہے، وہ پیارے رشتے جن پر ہمیں شدید لگاؤ ہے، وہ نام، وہ شہرت، وہ طاقت، وہ دولت، سب مٹ جانے والی ہے، اور اس دن صرف ایک چیز باقی رہے گی، ہمارے اعمال، ہمارا طرز عمل، ہمارا حسن سلوک۔ اسی لیے قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ہمیں بہت زور دے کر یاد دلاتے ہیں کہ دنیا کو اپنا اصل اور مقصد نہ سمجھو، یہ تو صرف اور صرف ایک امتحان ہے، ایک آزمائش ہے۔ اصل اور حقیقی زندگی وہ ہے جو قیامت کے بعد شروع ہوگی، جو ابدی ہے، جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ ناظرین کرام، قیامت کا ذکر اور قیامت کی نشانیوں کا بیان ہمیں مایوس اور نا امید کرنے کے لیے نہیں، بلکہ ہمیں جگانے، ہمیں متنبہ کرنے اور حق کی طرف لانے کے لیے ایک حکیمانہ مقصد ہے۔ یہ خوف نہیں، یہ رحمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے لیے ایک محبت بھری انتباہ ہے۔ ایک باپ اپنے بیٹے کو خطرے سے آگاہ کرتا ہے تو یہ سختی نہیں، محبت ہے۔ اسی طرح اللہ ہمیں خطرے سے پہلے خبردار کر رہا ہے، کیونکہ جب تک سانس باقی ہے، جب تک دل میں دھڑکن ہے، توبہ کا دروازہ مکمل طور پر کھلا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جو کچھ بھی کرے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، جتنے بھی گناہ ہوں وہ معاف ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیں، جب وہ شدید اور خوفناک دن آ گیا تو پھر نہ توبہ ہوگی، نہ مہلت، نہ واپسی۔ پھر حسرت ہوگی، بہت شدید پچھتاوا ہوگا، لیکن موقع نہیں ہوگا، ہاتھ باندھ کر رہ جائیں گے۔ اللہ ہمیں اس دن کی رسوائی سے محفوظ رکھے، ہمیں اپنی اصلاح کی حقیقی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں وہ لوگ بنائے جو نشانیاں دیکھ کر سوئے نہیں بلکہ جاگ اٹھیں، جو غفلت میں مبتلا نہ ہوں، جو سچ سنیں اور اس پر عمل کریں۔ ہمیں ہدایت دے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔
ہماری آنکھوں کو کھول دے، ہمارے کانوں کو سننے کی صلاحیت دے، ہمارے دلوں کو سوچنے کی عقل دے۔ یہ رمضان آخری رمضان ہو سکتا ہے، یہ اعتکاف آخری اعتکاف ہو سکتا ہے، یہ سجدہ آخری سجدہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہر لمحے کو قیمتی سمجھیں، ہر دعا کو سنیں، ہر نصیحت کو غور سے سنیں، ہر علم کو حاصل کریں، قرآن پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کریں، اپنے رب سے رابطہ رکھیں، اپنے دل کو صاف رکھیں، اپنے اعمال کو درست رکھیں۔ یہی دنیا کی کامیابی ہے، یہی آخرت کی کامیابی ہے۔ آمین یا رب العالمین۔